अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 72 न्यूज़ स्पेशल और मैं हूं आपका होस्ट अलिया जाफरी। नाज़रीन, आज हमारा साथ दे रही हैं ज़ैनब बतूल और मरियम बतूल। नाज़रीन, आज हमारा ताल्लुक़ ऐसे खानवादे से है जहां किसी जवान की मौत हो जाए तो हम अपने जवान के बजाय इमाम हुसैन के अली अकबर को रोते हैं। अपने बच्चे के मरने पे अली असगर और बीबी रुबाब की उजड़ी हुई झोली को रोते हैं। बेगुनाह कत्ल होने वाले इमाम हुसैन के कमरे को रोते हैं। कुछ रोज़ पहले कोट पाई खान ज़िला सरगोदा में अरबाज दानिश जाफरी को बेगुनाह कत्ल किया गया। जिनका जवान बेटा कत्ल हो जाए तो उन बूढ़े वालिदैन पर क्या गुजरेगी, ये आप ही बेहतर जान सकते हैं। अब्बास कलश अपने बेटे अरबाज दानिश जाफरी के मुतालिक क्या बात करते हैं, आए आपको दिखाते हैं। 72 न्यूज़ ने अरबाज दानिश की याद में एक प्रोग्राम का एहतमाम किया है और मुझको भी शिरकत का मौका दिया। मैं असद जाफरी साहिब और अली अब्बास जाफरी साहिब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह पाक 72 न्यूज़ को बेशुमार कामयाबियाँ अता फरमाए। जिंदगी और मौत देने वाली सिर्फ खुदा पाक की ज़ात है। जिंदगी अल्लाह पाक की अता करदा एक नेमत है और जो भी शख्स कानून खुदा की खिलाफ वर्जी करके किसी बेगुनाह इंसान की जान ले लेता है वो दुश्मन खुदा जालिम होता है और कुरान पाक भी जालिमों पर लानत करने का हुक्म देता है। अरबाज दानिश की शख्सियत। अरबाज दानिश शर्मीला सा, खामोश तबीयत, मुअद्दब, नमाजी, कुरान पाक पढ़ने वाला, निहायत शरीफ, मेरा बेटा भी काम का तालिब इल्म था। अरबाज दानिश के मुतल्लिक मुख्तसर इतना कहूँ, तय हिजाब चमकता सा कोई नूर रहा, तय हिजाब चमकता सा कोई नूर रहा, तमाम उम्र वो मिसले चरागे तूर रहा, तमाम उम्र वो मिसले चरागे तूर रहा। समझ सका न मैं उसकी खलिश तबीहत को, करीब रह के भी मेरे वो मुझसे दूर रहा। अरबाज दानिश के अंदर बेबहा खुदादाद खूबियाँ थीं। अरबाज दानिश का मुस्तकबिल बड़ा शानदार, बड़ा ताबनाक होता, मगर अफसोस 1 नवंबर 2020 को जालिम बाप और बेटे ने चाकू मार मार के बेगुनाह, बेजुर्म व खता मेरे बेटे को कत्ल कर दिया। दरिंदा सिफ्त जालिमों ने एक बाप की दुनिया उजाड़ दी, एक माँ के अरमानों का ताज महल गिरा दिया। अरबाज दानिश की बहनें रो रो कर बैन करती हैं और पूछती हैं कि आखिर हमारे भाई का जुर्म क्या था, हमारे भाई का कसूर क्या था। अरबाज दानिश का बेगुनाह, बेजुर्म कसूर कत्ल बेशक मेरे लिए बल्कि मेरे पूरे कबीले के लिए एक दर्दनाक सानिया है और एक ना ख़त्म होने वाला गम है। अल्लाह पाक बड़ा आदिल है, इंशाअल्लाह हमें इंसाफ भी मिलेगा। चूँकि करबला हमारे अकीदे और ईमान के मुताबिक एक मकतब का मकाम रखती है, एक दरसगाह है। हमारा निज़ाम हयात
शोदाए करबला के अफकार और अमल के मुताबिक होना चाहिए। हमें गम और खुशी के मौक़ों पर सब्र से काम लेना चाहिए। जवान बेटे की मौत पर रोना रसूलों और इमामों की सुन्नत है। सब्र का सही मफ़हूम समझने की खुदा हमें तौफीक अता करे। मैं अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करता हूँ हज़रत अली अकबर की जवानी के सदक़े और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सब्र के सदक़े मुझे और मेरे पूरे कबीले, मेरे पूरे घर को सब्र जमील अता फरमा। सब मरहूमीन मोमिनीन अव्वलीन व आखरीन समेत अरबाज़ दानिश को ऐ मेरे परवरदिगार जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। तमाम जुमला मोमिनीन व मोमिनात मरहूमीन अव्वलीन व आखरीन की मग़फ़रत फरमा। सब मरहूमीन मोमिनीन अव्वलीन व आखरीन के दर्जात बुलंद फरमा। आखिर में सामईन व हाज़रीन नाज़रीन को अरबाज़ दानिश का एक लिखा हुआ किता सुनाता हूँ। ताकतवर सामाने जंग कट जाते हैं, ताकतवर सामाने जंग कट जाते हैं, नेज़े खंजर तीर तुफंग कट जाते हैं। साबित करूँगा दुनिया पर ये दानिश में, साबित करूँगा दुनिया पर ये दानिश में, अश्कों की शमशीर से संग कट जाते हैं। अरबाज दानिश के कज़न और भाई कासिम जाफरी साहब और अली अरबाब हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। आए आपकी उनसे मुलाकात कराते हैं। अस्सलामु अलैकुम अली अरबाब। वालेकुम अस्सलाम जाफरी साहब। अली अरबाब, आप बता सकते हैं ये हादसा अरबाज दानिश जाफरी के साथ कैसे पेश आया? हाँ, ये बात मैं बता सकता हूँ। उस वक्त मैं भी अरबाज जाफरी के साथ ही था जब हम महफिल मिलाद पे, तो हम घर से खाना खा के हम महफिल मिलाद पे गए। तो वहाँ गए तो वहाँ कुछ भी नहीं हमने किया। वहाँ पर हम गए तो क्या कहते हैं, महफिल मिलाद जब सुन के बाहर आ रहे थे, बाहर आके हम न्याज खा रहे थे, न्याज खाने में मसरूफ थे और वो बाप बेटे आ रहे, और उन्होंने ना हमसे वो लड़ाई शुरू कर दी मामूली सी गलतफहमी की वजह से। हम उनको कहते रहे कि हम लड़ाई कर रहे नहीं, हम इधर महफिल मिलाद कर रहे हैं। लेकिन वो क्या कहते हैं, वो बाप बेटा थे और जो उसका बाप था वो हमारे साथ शुरू हो गया। अरबाज दानिश जाफरी को पकड़ने लग पड़ा। ठीक है, तो अरबाज दानिश जाफरी को कहते रहा कि आप हमसे बड़े हैं, हम घर से लड़ाई करने नहीं आए, हम यहाँ पर महफिल मिलाद पर आए हैं। लेकिन उसके बाप ने ना सुनी और उसने अपने बेटे को क्या हौसला अफजाई की कि हम इनको बताएंगे। अरबाज दानिश जाफरी को बार बार वो हाथ लगाए, लेकिन अरबाज कहता रहा कि आप हमसे बड़े हैं, आप ऐसा ना करें, हम घर से सिर्फ महफिल मिलाद पर आए हैं, लड़ाई करनी नहीं है। लेकिन उन्होंने किसी की ना सुनी और वो उन्होंने हमला शुरू कर दिया। अली अरबाब, आप भी उनके साथ थे, आप शदीद जख्मी भी हुए, अब आपकी तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह अब बेहतर है। कासिम जाफरी साहब। जी अली अब्बास। कासिम जाफरी साहब, अरबाज दानिश बड़े होकर क्या बनना चाहते थे? जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने प्रोग्राम 72 स्पेशल में हमें बुलाया और इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हम। तो आपने सवाल किया कि अरबाज दानिश बड़े होकर पढ़ लिख कर क्या बनना चाहते थे। जी जी बिल्कुल। क्योंकि अरबाज दानिश की मेरे साथ काफी दोस्ती थी, हमारी फ्रेंडशिप थी, हम एक दूसरे के जो बेस्ट फ्रेंड थे और कजन भी थे। तो अरबाज दानिश जब भी मेरे पास बैठता या कॉलेज से वापस आता या जा रहा होता तो मुझे कहता, यार कासिम दुआ कर कि मेरी दिली जो हसरत है ना कि मैं पढ़ लिखूंगा, बी कॉम के बाद मैं CSS की तैयारी करूंगा।
تو جب یہ مجھے کہتا تھا نا کہ میں CSS کی تیاری کروں گا تو میرے اندر اتنی خوشی پیدا ہوتی کہ یار ہمارے قبیلے میں ہمارے خاندان میں اگر کوئی CSS افسر بن جائے تو اس سے بڑا اور اعزاز اور فخر کی کیا بات ہو سکتی ہے. ارباز دانش کی یہی ایک حسرت تھی کہ میں CSS افسر بنوں گا, اپنے والدین کا سر فخر سے بلند کروں گا, اپنے خاندان کا, اپنے دوستوں کا, اپنے بھائیوں کا, یعنی کہ اس کی یہ حسرت تھی کہ یار میں CSS بننا چاہتا ہوں. جی علی رباب, السلام علیکم علی رباب. جی وعلیکم ارباز السلام. دانش, ارباز دانش کے مجرم کیا پولیس کی سلاخوں کے پیچھے ہیں یا نہیں؟ جی بالکل ہے, ارباز دانش کے ملزم پولیس کے پاس ہیں, لیکن ہمارا حکومت کے ساتھ بھی کوئی مقابلہ نہیں آیا ہے, کیا کہتے ہیں مطالبہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات غفور الرحیم, انشاءاللہ رحم کر دیا اور انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا. علی ارباب, جی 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 بولے. ارباز دانش کیسے انسان تھے؟ ارباز دانش ماشاءاللہ بہت اچھے انسان, اچھی تربیت کا تھا, بہت ہی نیک انسان تھا, 5 وقت کا نمازی تھا, قرآن مجید کی تلاوت کرتا تھا. جب بھی کالج جانے سے پہلے صبح اٹھتا, نماز پڑھتا, نماز کے بعد قرآن مجید کی تلاوت کرتا تھا, تب جاتا تھا. بائک پہ بیٹھی ہوئی سفر کی دعا پہلے کرتا تھا, تب گھر سے نکلتا تھا. علی ارباب, ارباز دانش کے والدین ارباز دانش کے صدمے سے باہر آ چکے ہیں. آواز نہیں ہے. صدمے سے پہلے آ چکے ہیں. کیا جوان بیٹا فوت ہوا ہے تو صدمت ہوتے ہی ہے نا. اب جب بھی ہم اس جوان بیٹا فوت ہوتا ہے تو ہم امام حسین کے دکھ کو یاد کرتے ہیں. قاسم جعفری صاحب, قاسم جعفری جی صاحب, ہم نے سنا ہے وہ نظمیں لکھتے ہیں, آپ ان کی کوئی 1-2 نظمیں سنا سکتے ہیں؟ جی ارباب, میں نے پچھلے پروگرام میں بھی ذکر کیا تھا کہ ارباز دانش جی جی اردو کا بالکل. بہت اچھا شاعر تھا. اگر اللہ پاک اس کو وہ زندگی دیتے تو پاکستان لیول کا وہ شاعر بنتا, لیکن بس جو اللہ کو منظور تھا, اللہ پاک کے سامنے ہمارا کوئی زور نہیں ہے. تو ارباز دانش کا جو قطع جو اس نے لکھا ہے نا, وہ مجھے بہت پسند آیا, اور جو اس نے اپنے اس دنیا سے جانے سے پہلے کچھ دن لکھا, میرے خیال میں اس نے وہ حقیقت بات کہی. تو وہ میں نے آج صبح یہ پڑھ رہا تھا, تو ارباز دانش نے لکھا ہے, کتنا لکھا ہے کہ راہ عدم میں نقش قدم چھوڑ جاؤں گا, ماشاء راہ اللہ, عدم میں نقش قدم چھوڑ جاؤں گا, چپکے سے دوستوں کی بزم چھوڑ جاؤں گا, ماشاء اللہ, روئے گا یاد کر کے دانش مجھے جہان, روئے گا یاد کر کے دانش مجھے جہان, ہر دل میں ایک کلزم غم چھوڑ جاؤں گا. ماشاء تو اللہ. یہ جو ارباز نے کتنا لکھا, چپکے سے دوستوں کی بزم چھوڑ جاؤں گا, تو میرے خیال میں ارباز دانش کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی وہ کیا کہتے صدا آ چکی تھی, پتہ چل چکا تھا کہ اس دنیا میں اب میں نے اور دن زیادہ نہیں رہنا. تو اس طرح کی وہ اب شاعری کر رہا تھا. تو جب میں نے یہ صبح صبح پڑھا, مجھے پتہ چلا کہ 72 والوں نے ہم سے انٹرویو کرنا ہے, تو یہی میں پڑھ رہا تھا. تو میں نے کہا کہ میں بتاؤں گا کہ آج کل جو وہ لکھ رہا تھا اس وقت, تو میرے خیال میں اس کو پتہ چل چکا تھا کہ اس دنیا میں اب میں زیادہ نہیں ٹکوں گا. تو کیسے اس نے لکھا کہ راہ عدم میں نقش قدم چھوڑ جاؤں گا, چپکے سے دوستوں کی بزم چھوڑ جاؤں گا, اور اس نے چپکے سے ہماری بزم کو چھوڑ دیا اور خالق حقیقی سے جا ملا. قاسم جعفری صاحب, اپنے پچھلے شو میں کہا تھا کہ آپ ان کے والد کا ایک شعر سنائیں گے جو کہ آپ کو پچھلے شو میں یاد نہیں تھا. جی آپ سنا دیں. جی ان کے والد جو ہیں وہ میرے ماموں بھی ہیں, تو انہوں نے کافی کلام لکھا ہے, تو میں ان کا شعر تو میں یاد نہیں کر سکا, معذرت ہو. تو میں نے جو خود لکھے ہیں ان کے لیے, ان میں ایک میں شعر اگر آپ کی اجازت ہو تو میں سناؤں. بالکل بالکل سنائیں. وہ پنجابی میں, کیونکہ میں پنجابی شاعر ہوں, میں نے پچھلی دفعہ بتایا تھا کہ میرا کلام جو ہوگا وہ پنجابی کیوں, چونکہ ارباز دانش اور ارباز کے والد اردو کے بہت اچھے شاعر تھے, اور میں پنجابی ہوں, تو میں نے اپنے جو الفاظ ہیں وہ پنجابی میں بیان کرنے ہوتے ہیں, اپنے جو اندر کا حال ہوتا ہے. جی جی بالکل.
تو میں آپ کو پنجابی میں جو ہے نا ارباز دانش کی یاد میں جو لکھا ہے کہ من بھاونی اس دی زندگی دا چپ ہو گیا یکدم سازے، من بھاونی اس دی زندگی دا چپ ہو گیا یکدم سازے، ایک رات دا پچھلا ویلا دی کر گئی روح پروازے، ماشاء اللہ اور تقدیر دا لکھیا من گئے ہاں، تقدیر دا لکھیا من گئے ہاں، ادھے وچ کوئی رب دا راز ہے، بجھی وطہا دل کچھ عرصے تو نہیں پچنا سن اربازے۔ ماشاء اللہ بس وہی کہ ارباز ہمیں راس نہیں آ سکا، اتنا جی قابل، اتنا ذہین، اتنا لائق۔ جی قاسم جعفری، کیا آپ ارباز دانش کو یاد کرتے ہیں؟ علی عباس جعفری صاحب، آپ نے بہت اچھا کوسچن پوچھا کہ کیا آپ ارباز دانش کو یاد کرتے ہیں؟ تو میرے خیال میں کوئی ایسا لمحہ نہیں ہے کہ اس کی یاد سے خالی گیا ہو۔ سونے سے پہلے، اٹھنے سے پہلے، کھانے پینے میں، چلنے پھرنے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ارباز دانش میرا ماموزاد بھائی تو تھا ہی، لیکن وہ میرا بیسٹ فرینڈ تھا، جیسی پنجابی میں کہتے ہیں کہ کہہ لیں کہ وہ میرے بازو تھا، یعنی کہ میری بائیں تھا۔ تو اب میں ایسے ہی محسوس کرتا ہوں، میں خود کو آج کل ادھورا محسوس کروں کہ میرے جسم کو کوئی حصہ ایسا جو کٹ چکا ہے، تو یاد اس کی کیسے نہ آئے، 24 آورز وہ مجھے یاد رہتا ہے۔ قاسم جعفری صاحب، آپ نے جی پچھلے شو میں بتایا تھا، پچھلے شو میں آپ نے واقعہ سنایا تھا، کوئی اور واقعہ سنا دیں۔ ارباز دانش کے تو کافی واقعے ہیں۔ میں ایک دفعہ فنی سا ہے نا، ہم گئے ارباز، میں اور علی ارباب، ہم تینوں شاپنگز وغیرہ بھی ساتھ مل کے کرتے تھے، کوئی بھی کام ہوتا نا تو ہم ساتھ میں کرتے۔ تو ہم گئے پچھلے کچھ جو ہے نا ارباز دانش جس دن ڈیتھ ارباز کی، اسی دن کا صبح کا واقعہ ہے۔ تو ہم کپڑے خریدنے کے لیے نا ایک شاپ پہ گئے، تو مجھے ایک کلر پسند آ گیا، میں نے کہا یار بھائی یہ مجھے کلر بہت پسند ہے، تو وہ مجھے کہتا ہے کہ یار تم پنجابی شاعر ہو اور یہ جو لوگ پتہ نا یہ اس کلر کے کلر وہ اردو شاعر کو جچتے ہیں۔ تو میں نے کہا اس کا مطلب ہے کہ یار تو اپنی بات کر رہے ہیں، نہیں یار تم پنجابی ہو تو تمہیں چاہیے کہ نا سر پر پگڑی ہو اور کھلا سا چولا ہو، آپ کس قسم کو، وہ مجھے مذاق کر رہا تھا۔ تو مجھے آج بھی اس کا یہ بات بڑی یاد آتی ہے کہ یار ارباز دانش کے فنی بھی تھا، بس اب آپ کو کیا بتائیں۔ ارباز دانش کا کوئی کرکٹ کا واقعہ بتائیں۔ ارباز دانش میں نے پچھلے شو میں بھی جو ہے نا بیان کیا تھا کہ وہ ایک آل راؤنڈر تھا، یعنی کہ بالنگ بھی کرتا تھا، بیٹنگ بھی کرتا تھا۔ تو اب ٹورنامنٹ شروع ہونے والا ہے یہ، تو تھوڑا سا موسم جو ہے نا سیٹ ہوگا تو انشاءاللہ ہم اس کے ارباز کی یاد میں ایک ارباز دانش کرکٹ ٹورنامنٹ کروائیں گے، جس میں ہمارے گاؤں میں جو ہے یا نزدیک میں جو اتنے بھی فرینڈ ہے ان کی ٹیمیں اب جو اکٹھی کر کے نا تو ارباز دانش کی یاد میں ایک اچھا سا ٹورنامنٹ کروائیں گے۔ اچھا، اس ٹورنامنٹ میں آپ ارباز دانش جعفری کو یاد تو بہت کریں گے کہ وہ ہے نہیں آپ کے ساتھ۔ جی بالکل کریں گے، اور 72 نیوز کا ہمیں ساتھ بھی بہت ضروری ہے کہ اگر آپ ہماری کوریج دیں ہمارے ان ٹورنامنٹس کی جو پورا ہو، ہر میچز کی جو ہے نا اگر آپ کوریج دیں تو آپ کا بھی بہت شکریہ کریں گے۔ دیں گے۔ ہاں، اس سے انشاءاللہ جو یاد ہے نا، آپ جو کہنا ہے کہ یاد، تو میں نے پہلے بھی بتایا کہ علی عباس جعفری صاحب کی یاد ایک منٹ بھی اس کی یاد جو ہے نا اس سے ہم جدا نہیں ہیں، وہ 24 آورز ہمیں یاد ہے۔ تو ٹورنامنٹ تو ہے ہی اسی کی نام کا، تو یعنی کہ وہ پھر یاد تو ہو گئی۔ علی ارباب، ہم نے سنا کہ آپ رات کے 12 بجے قبرستان جاتے ہیں، آپ کو اندر نہیں جانے دیتے۔ ہاں، یقین ہی نہیں ہو رہا تھا ارباز بہت ہو گیا، تو اس کتنی یاد آئی، مطلب خود سے رہا نہیں گا، تو پھر میں چلا گیا۔ کوئی جب بھی جاتا ہوں روتا رہتا ہوں، 1.5 گھنٹے بیٹھ 2 گھنٹے پر، مطلب دل کو یقین ہی نہیں آتا کہ ایسا ہو گیا ہے، تو محسوس ہی نہیں ہوتا۔ پہلے وہ کیا کہتے جانا ہے ادھر، گئے کبھی نہیں تھے، اب وہ کیا کہتے ہیں روز جانا، 2 گھنٹے جانا، 3 گھنٹے جانا، ادھر ہی بیٹھے رہتے ہیں، اس کی یاد میں روتے رہتے ہیں۔
सुन नाजरीन, हमारी दिल से दुआ है कि अरबाज दानिश को जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और उनके माँ बाप को सब्र अता फरमाए। अल्लाह आमीन, अल्लाह आमीन। नाजरीन, हमारा शो का वक्त ख़त्म हुआ। अपने होस्ट अली अब्बास जाफरी को इजाज़त दे और ज़ैनब बतूल को और मरियम बतूल को अल्लाह हाफिज़।